अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है चाइना टुडे और मैं हूं आपकी मेज़बान आयशा यूसुफ। हर हफ्ते की तरह चीन से जुड़ी साइंस और टेक्नोलॉजी, तालीम और तरबियत, तर्ज माशरत और दीगर अहम खबरों के साथ हाजिर खिदमत हैं। इस हफ्ते हम आपको बताएंगे कि कैसे चीन ने ग़िज़ाई क़िल्लत के मसले पर काबू पाया, जिससे वहाँ के लोगों का कद औसतन बढ़ गया है। मजमूई सनती पैदावार में इजाफा, समंदर से खाम तेल और गैस निकालने की पहली चीनी स्मार्ट फैक्ट्री, जदीद मुतबादिल तवानाई से चलने वाली गाड़ियों के बारे में रिपोर्ट्स भी प्रोग्राम का हिस्सा होंगी। मारूफ एक्शन स्टार जैकी चैन के फिल्मी दुनिया में 60 साल मुकम्मल होने पर खुसूसी रिपोर्ट भी देखेंगे। बीजिंग साइंस यूनिवर्सिटी से मुंसलिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के एक पाकिस्तानी माहिर से मुलाकात और मंगोलिया के दिलकश वसी व अरीज कुदरती चरागाहों की सैर भी कराएंगे। लेकिन सबसे पहले नजर डालते हैं इस हफ्ते की अहम खबरों पर सेगमेंट चाइना दिस वीक में। चीनी अवाम की ग़िज़ाइयत और सेहत की सूरत हाल में मुसलसल बेहतरी आ रही है, जिसकी वजह से शहरी और देही बाशिंदों के दरमियान सेहत का फ़र्क बतदरीज कम हो रहा है। चीन के कौमी तिब्बी कमीशन के मुताबिक माजी की निस्बत मर्दों और औरतों के औसतन कद में इजाफा हुआ है। बीजिंग में तिब्बी शोबे के एक अहलकार का कहना है कि चीनी अवाम की ग़िज़ाइयत और सेहत की सूरत हाल में मुसलसल बेहतरी आ रही है और शहरी और देही बाशिंदों के दरमियान सेहत का फ़र्क बतदरीज कम हो रहा है। कौमी तिब्बी कमीशन के ज़ेरे इंतज़ाम ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मयार, निगरानी और जाँच पड़ताल से मुताल्लिक़ महकमे के डायरेक्टर लियू छिंगफांग ने गुज़श्ता दिहाई के दौरान ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़, ग़िज़ाइयत और सेहत के हवाले से होने वाली पेशरफ्त के हवाले से मुनक्किदा एक प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि सन 2020 में 14 से 44 साल तक की उम्र के चीनी बाशिंदों का औसत कद मर्दों के लिए 169.7 सेंटीमीटर और खातीन के लिए 158.0 सेंटीमीटर रहा, जो सन 2015 के मुकाबले में बितरतीब 1.2 सेंटीमीटर और 0.8 सेंटीमीटर ज्यादा था। साल 2015 में 6 साल से कम उम्र के देही बच्चों में नशोनुमा की शरह 11.3% से घटकर 5.8% रह गई। इसके अलावा खाना पकाने के लिए इस्तेमाल होने वाले नमक की फीकस मिकदार 9.3 ग्राम यौमिया थी, जो सन 2015 के मुकाबले में 1.2 ग्राम कम है। इन लोगों का तनासुब जो बाकायदगी से अपने जिस्मानी वजन, ब्लड प्रेशर, ब्लड शुगर, ब्लड लिपिड्स और सेहत के दीगर अशारियों का ख्याल रखते हैं, नुमाया इजाफा हुआ है। कौमी इदारा शुमारियात के हुकाम का कहना है कि मई के महीने के दौरान मुल्क के पैदावारी शोबे में नुमाया बहाली हुई है। आदाद शुमार बताते हैं कि सनती इदारों की मजमूई इजाफी मालियत में साल ब साल 7% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। कौमी इदारा शुमारियात के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक मई के दौरान चीन के पैदावारी शोबे में नुमाया तौर पर बहाली हुई, जिसमें सनती इदारों की मजमूई इजाफी मालियत में मुकर्रर करदा हजम से बढ़कर साल ब साल 0.7% इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जो अप्रैल में रजिस्टर्ड होने वाली 2.9% कमी से यकसर मुख्तलिफ है। साजो सामान की पैदावार की इजाफी कदर में साल ब साल 1.1% इजाफा हुआ, जिसमें माह ब माह 9.2% पॉइंट्स का इजाफा हुआ। 8 सनतों बशमूल ऑटोमोबाइल, आम साजो सामान और आलात समेत तमाम शोबों से बहाली की इत्तलात मौसूल हुई हैं। मई के दौरान हाईटेक सनतों की सरमायाकारी और इजाफी कदर में तेजी से इजाफा हुआ। खास तौर पर हाईटेक सनत की इजाफी कदर की शरह नमू अप्रैल के मुकाबले में 0.3% पॉइंट ज्यादा रही, जो मुकम्मल पैदावारी शोबे के मुकाबले में 3.6% ज्यादा थी। चाइनीज अकेडमी ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक रिसर्च के अहलकार वू सा का कहना है कि आदाद शुमार में मुख्तसर मुद्दत के दौरान उतार चढ़ाव के बावजूद तरक्की का मजमूई रुझान बदस्तूर बरकरार है और यही सूरत हाल तरक्की की सलाहियत और मस्बत अवामिल में भी देखने में आई है। समंदर से गैस और खाम तेल निकालने वाली चीन की पहली स्मार्ट फैक्ट्री ने 26 जून से काम शुरू कर दिया है। 5 लाख मुरब्बा मीटर से जायद रकबे पर फैली फैक्ट्री बहरी जहाजों के लिए गोदी से लैस है। इसके डिजाइन की सालाना सलाहियत 84,000 टन है। फैक्ट्री में स्मार्ट प्रोडक्शन के आलात के 400 से जायद सेट मौजूद हैं। समुंदर से गैस और खाम तेल निकालने का सामान तैयार करने वाली चीन की पहली स्मार्ट फैक्ट्री में 26 जून से काम का आगाज कर दिया गया है, जिससे इस शोबे की जदीदियत में नुमाया पेशरफ्त सामने आई है। ये फैक्ट्री तकरीबन 5,75,000 मुरब्बा मीटर के रकबे पर मुहित है।
اس کی بنیادی سہولیات میں 3 اسمارٹ پیداواری مراکز، 7 معاون ورکشاپس اور 8 حتمی اسمبلی اسٹیشنز شامل ہیں۔ اس کے علاوہ فیکٹری میں ڈیزائن کی سالانہ صلاحیت 84,000 ٹن ہے اور یہ مختلف بحری جہازوں کے لیے گودی سے لیس ہے، جس میں فلوٹنگ پروڈکشن اسٹوریج اینڈ آف لوڈنگ اور مائع قدرتی گیس کے کیریئرز شامل ہیں۔ اس کے علاوہ فیکٹری ذہین پروڈکشن مشینوں کے 400 گروہوں سے لیس ہے، جو مجموعی کارکردگی 20% سے زائد اضافے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ CNOOC تھیان چند کنسٹرکشن برانچ میں اسٹرکچرل پری فیبریکیشن ورکشاپ کے سینئر ٹیکنیشین کانگ شیاؤ من کے مطابق اسمارٹ ذہین فیکٹری میں اسمارٹ پروڈکشن کے آلات کے 400 سے زائد سیٹ موجود ہیں۔ چونگچنگ انٹرنیشنل آٹو شو میں جدید توانائی سے چلنے والی گاڑیوں نے عوام کی توجہ حاصل کر لی۔ چین جدید توانائی والی گاڑیوں کی مارکیٹ پر مقامی تحفظ پسند اقدامات کے خاتمے کا عزم رکھتا ہے۔ ان گاڑیوں کی کھپت میں تقریباً 29 ارب امریکی ڈالر سے زائد کا اضافہ متوقع ہے۔ جدید توانائی سے چلنے والی گاڑیوں نے جنوب مغربی چین میں جاری چونگچنگ انٹرنیشنل آٹو شو میں عوام کی بھرپور توجہ حاصل کی ہے، کیونکہ ترغیبی پالیسیز کارساز اداروں اور صارفین دونوں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے۔ چین نے جدید توانائی سے چلنے والی گاڑیوں کی فروخت کو فروغ دینے کے لیے گزشتہ ہفتے ترغیبی پالیسیز کا نقشہ تیار کیا۔ استعمال شدہ کاروں کی مارکیٹ میں پرانی گاڑیوں کی جگہ جدید گاڑیوں کی خریداری کو فروغ دیا جائے گا۔ نان کمرشل لائٹ ڈیوٹی والی گاڑیوں کے لیے 1 اگست سے نافذ العمل ہونے والے قومی معیار نمبر 5 کے تحت کاربن کے اخراج کے لیے وضع کردہ معیار پر پورا اترنے والی گاڑیوں کی کراس ریجنل ٹرانسفر پر ملک بھر میں عائد پابندیاں ختم کر دی جائیں گی۔ اس کے علاوہ جدید توانائی سے چلنے والی گاڑیوں کی خریداری کے لیے ٹیکس سے استثناء کی پالیسی میں توسیع کے حوالے سے، جو رواں سال کے اختتام تک ختم ہو جائے گی، موجودہ حالات کی روشنی میں فیصلہ کیا جائے گا۔ نئی توانائی کی حامل گاڑیوں کی مارکیٹ پر مقامی تحفظ پسند اقدامات کو بھی ختم کر دیا جائے گا۔ یہ پالیسیز نافذ العمل ہونے سے گاڑیوں اور متعلقہ شعبوں کی کھپت میں تقریباً 200 ارب یوان یعنی تقریباً 29.8 ارب امریکی ڈالر کا اضافہ متوقع ہے۔ چائنا میڈیا گروپ نے ہانگ کانگ کی چین کو واپسی کے 25 سال مکمل ہونے پر خصوصی دستاویزی فلم تیار کی۔ 5 اقساط پر مشتمل دستاویزی فلم 26 جون کو مختلف چینلز پر نشر کی گئی۔ یہ دستاویزی فلم صدر شی جن پنگ کے چینی سوشلزم نظریے کو سامنے رکھ کر تیار کی گئی تھی۔ ہانگ کانگ کی چین کو واپسی کی 25ویں سالگرہ کی مناسبت سے تیار کی گئی 5 اقساط پر مشتمل دستاویزی سیریز 26 جون کو نشر کی گئی۔ چائنا میڈیا گروپ کی جانب سے تیار کردہ یہ دستاویزی فلم، جس کا عنوان شیانگ چیانگ ینگ پن لیو یا ہانگ کانگ کی پائیدار خوشحالی ہے، نئے دور کے لیے چینی خصوصیات کے حامل سوشلزم کے بارے میں شی جن پنگ کے نظریات کی روشنی میں تیار کی گئی ہے، جو ناظرین کو ہانگ کانگ کی چین میں واپسی کے بعد سے، خاص طور پر کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی 18ویں قومی کانگریس کے بعد خصوصی انتظامی علاقے میں مختلف امور میں حاصل ہونے والی پیش رفت اور کامیابیوں کا ایک خوبصورت جائزہ پیش کرتی ہے۔ یہ دستاویزی فلم صدر شی جن پنگ اور CPC کی مرکزی کمیٹی کی جانب سے ہانگ کانگ کو دی جانے والی اہمیت اور ہانگ کانگ کے ہم وطنوں کی دیکھ بھال کی مکمل عکاسی کرتی ہے۔ اس میں ہانگ کانگ کی پائیدار خوشحالی اور استحکام کے لیے چین کی مرکزی حکومت کی مضبوط پشت پناہی کو دکھایا گیا ہے۔ ہانگ کانگ کی افراتفری سے نظم کی جانب منتقلی کی اہمیت کو بیان کیا گیا ہے اور ہانگ کانگ کے تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد، خاص طور پر نوجوان، جو ملک کی مجموعی ترقی میں خود کو ضم کرنے اور ایک بہتر مستقبل بنانے کے لیے سرگرم ہیں، کے بلند جذبے کو سراہا گیا ہے۔ یہ دستاویزی فلم 26 جون کو چائنا سینٹرل ٹیلی ویژن کے کئی چینلز پر نشر کی گئی، جن میں CCTV 1، CCTV 13 اور CCTV 4 شامل ہیں۔ چین کے عوامی سیاسی مشاورتی کانفرنس کی قومی کمیٹی کے چیئرمین وانگ یونگ سے کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے تائیوان نژاد مندوبین کی ملاقات۔ وانگ یونگ نے مندوبین کو پارٹی کی 20ویں قومی کانفرنس میں بھرپور کردار ادا کرنے کی ہدایت کی۔ چین کے اعلیٰ سیاسی مشیر وانگ یانگ نے کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے تائیوان نژاد مندوبین پر زور دیا ہے کہ وہ اپنی ذمہ داریاں پوری لگن سے ادا کریں اور پارٹی کی 20ویں قومی کانگریس میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں۔ کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی مرکزی کمیٹی کے سیاسی بیورو کی قائمہ کمیٹی کے رکن اور چینی عوامی سیاسی مشاورتی کانفرنس کی قومی کمیٹی کے چیئرمین وانگ یانگ نے یہ باتیں 26 جون کو CPC کے تائیوان نژاد ارکان کے ساتھ ہونے والی ایک ملاقات میں کہیں۔ اس امر کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہ CPC
CPC की 20वीं कौमी कांग्रेस का इनेकाद पार्टी और मुल्क की सियासी जिंदगी का एक अहम मौका है, वांग यांग ने कहा कि ताइवान की नुमाइंदगी करने वाले मुंतखब मंदूबीन को 20वीं कौमी कांग्रेस के कामयाब इनेकाद के लिए सियासी और तारीखी मिशन का भरपूर एहसास होना चाहिए, अपने फराइज को पूरी तरह अदा करना चाहिए और मुतल्लिका उमूर में अपना मुनासिब किरदार अदा करना चाहिए। वांग यांग का कहना था कि उन्हें पार्टी की मरकजी कमेटी CPC ताइवान के अरकान की अक्सरियत और ताइवान के अवाम के एतमाद पर पूरा उतरना चाहिए। चीनी साइंसदानों ने पहली मर्तबा सेफ्राइट और स्टेशोवाइट नामी धातुओं के टुकड़े दरियाफ्त किए हैं। चाइनीज एकेडमी ऑफ साइंसेज के मुहक्किकीन के मुताबिक ये ज़र्रात चांद से हासिल शुदा नमूनों में दरियाफ्त किए गए। ये मादनियाती टुकड़े मुख्तलिफ अवामिल की बदौलत सिलिकॉन डाइऑक्साइड से वजूद में आते हैं। चीनी साइंसदानों ने पहली बार सेफरटाइट और स्टेशुवाइट नामी मादनियात के टुकड़े दरियाफ्त किए हैं, जो बुलंद दर्जा हरारत और शहाबियों के असरात के दबाव के बायस सिलिकॉन डाइऑक्साइड से वजूद में आते हैं। चाइनीज एकेडमी ऑफ साइंसेज में वाक़े जियोकेमिस्ट्री इंस्टीट्यूट के साइंसदानों की जानिब से ये ज़र्रात चांद से हासिल शुदा नमूनों में दरियाफ्त किए हैं, जिन्हें चांग 5 कमरी तहकीकाती मिशन के जरिए ज़मीन पर लाया गया था। माहिरीन के मुताबिक शहाब साकिब के असरात ने चांद की सतह को 1000 साल में नई शक्ल दी, जबकि शहाबियों के असरात के बाद बुलंद दबाव के बायस तख्लीक पाने वाली ये मादनियात आसमानी तसादुम के तफसीली असरात को समझने का अहम जरिया हैं। इंस्टीट्यूट ऑफ जियोकेमिस्ट्री के असिस्टेंट मुहक्किक यांग चिंग के मुताबिक चांग 5 के जरिए जमीन पर लाए गए चांद के नमूनों से जो 2 आला दर्जा हरारत और दबाव के हामिल मवाद दरियाफ्त हुए हैं, वो चांद की सतह से टकराने वाले सैयारचे या शहाबियों से बनते हैं। इसलिए ये अमर माहिरीन के लिए खास अहमियत रखता है कि चांद और जमीन पर शहाबियों के असरात और बुलंद दर्जा हरारत और ज्यादा दबाव की तारीख का अंदाजा लगाया जाए। चीन में मुनशियात फरोशी और स्मगलिंग के हवाले से सख्त सजाओं का निज़ाम मौजूद है। साल 2012 से साल 2021 के दौरान मुल्क भर की अदालतों ने मुनशियात के 9,57,000 मुकदमात निपटाए। इन मुकदमात में 19,29,00 मुजरिमों को सजाएं सुनाई गईं। चीन की आला तरीन अदालत की तरफ से जारी करदा आदाद शुमार से जाहिर होता है कि सख्त सजाओं और मौसर इंतजाम की बदौलत मुल्क में मनशियात के जराइम के फैलाव की मौसर तरीके से रोकथाम यकीनी बनाई गई है। सुप्रीम पीपल्स कोर्ट की जानिब से मनशियात के इस्तेमाल और गैर कानूनी स्मगलिंग के खिलाफ आलमी दिन या इतवार को मनशियात के आलमी दिन के मौके पर जारी करदा आदाद शुमार के मुताबिक साल 2012 से 2021 तक चीन की अदालतों ने हर सतह पर मनशियात से 9,57,000 मुकदमात निपटाए, जिनमें 19,29,00 मुजरिमों को सजा सुनाई गई। जैसा कि चीन में मनशियात इस्तेमाल करने वाले अफराद की तादाद में साल ब साल कमी वाक़ हुई है, मनशियात की गैर कानूनी मलकियत और मनशियात इस्तेमाल करने वालों के लिए जगह फराहम करने जैसे जराइम में कमी का रुझान देखा गया है। चीन भर की अदालतों ने बड़े पैमाने पर मनशियात की तरसील, पैदावार और स्मगलिंग जैसे जराइम में मुलविस अफराद को सख्त सजाएं दी हैं, जबकि मनशियात के नई अक़साम, कम उम्र बच्चों को खतरे में डालने वाले जराइम और दही इलाकों में मनशियात से मुताल्लिक जराइम के खिलाफ भी सख्त सजाएं दी गई हैं। चीन भर में ज़राई मराकज़ मौसम गर्मा की बुआई और पौधे लगाने में मसरूफ़ हैं। सोयाबीन और मकई के लिए रिबन की शक्ल का कंपाउंड प्लांटिंग मॉडल अहमियत इख्तियार कर गया है। 16 सूबों में तकरीबन 10 लाख हेक्टेयर पर सोयाबीन और मकई के कंपाउंड पौधे लगाए गए हैं। चीन भर में ज़रई मराकज़ ने मौसम गर्मा की फसल की कटाई मुकम्मल करने के बाद मौसम गर्मा की बुवाई और पौधे लगाने का अमल यकीनी बनाने के लिए मुतादिद इक़दाम किए हैं। हालिया बारिशों ने मौसम गर्मा की काश्तकारी के इब्तदाई मरहले में खुश्क साली को मौसर तरीके से ख़त्म कर दिया है, जो मौसम गर्मा में पौधे लगाने और बीज बोने के लिए इंतहाई मौजू है। फिलहाल सोयाबीन और मकई के लिए रिबन की शक्ल का कंपाउंड प्लांटिंग मॉडल अहम पैदावारी इलाकों में मौसम गर्मा के दौरान काश्तकारी के लिए खास तवज्जो का मरकज बन चुका है। चीन के मशरकी सूबा शानतोंग के हीज नामी शहर में फसलों की कटाई के अमल को सब्सिडी देने के लिए 8 करोड़ 10 लाख युआन यानी तकरीबन 1 करोड़ 21 लाख अमरीकी डॉलर मख्तस किए गए हैं। रवां साल चीन भर में 16 सूबों की जानिब से 1 करोड़ 50 लाख MU यानी तकरीबन 10 लाख हेक्टेयर पर सोयाबीन और मकई की रिबन की शक्ल के कंपाउंड पौधे लगाने का काम मुकम्मल कर लिया गया है। बम्पर फसल यकीनी बनाने की गरज से मरकजी हुकूमत ने सोयाबीन और मकई की रिबन की शक्ल के कंपाउंड पौधे लगाने के लिए यूनिफाइड सीडिंग मशीन के इस्तेमाल को फरोग देने के लिए माली इमदाद में इजाफा किया है। दूसरी जानिब चीन के वस्ती सूबा हैनान की हुकूमत ने सब्सिडी के मयार के 30% के मुताबिक यूनिफाइड सीडिंग मशीन को तरजीही तौर पर सब्सिडी फराहम कर दी है।
طبی ماہرین کے 10ویں گروہ نے سنکیانگ اوغیور کے لیے سرحدی علاقوں کے دوروں کا آغاز کیا ہے۔ بیجنگ سمیت مختلف بڑے شہروں سے تعلق رکھنے والے یہ ماہرین دور دراز علاقوں کے لوگوں کو مفت طبی خدمات پیش کر رہے ہیں۔ ماہرین صحت کی خدمات بہتر بنانے کے لیے مقامی اسپتالوں میں تعلیمی تبادلے بھی کریں گے۔ طبی ماہرین کے 10ویں گروہ نے چین کے شمال مغربی سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے کے لیے سرحدی دوروں کا آغاز کر دیا ہے، جو دور دراز علاقوں کے لوگوں کو مفت طبی خدمات پیش کر رہے ہیں۔ بیجنگ اور دیگر بڑے شہروں کے 70 طبی ماہرین پر مشتمل یہ گروہ آئندہ 5 مہینوں کے دوران سرحدی دیہاتوں، حفاظتی پوسٹ، بندرگاہوں اور چوکیوں میں جا کر مفت طبی مشورے، علاج اور ادویہ فراہم کرے گا، جبکہ عام بیماریوں سے بچاؤ اور تدارک پر لیکچر بھی دے گا۔ پیکنگ یونین میڈیکل کالج اسپتال کے ایک ماہر لی چنگ نے کہا کہ ادارے کی خدمات سنکیانگ کے لوگوں کو بیجنگ میں یا قومی سطح پر بھی اپنے گھر سے باہر نکلے بغیر اعلیٰ درجے کی طبی خدمات حاصل کرنے کی اجازت دیں گی۔ یہ طبی گروہ اپنی صحت کی خدمات کو بہتر بنانے کے لیے مقامی اسپتالوں میں تعلیمی تبادلے بھی یقینی بنائے گا۔ سنکیانگ میں طبی امداد کا یہ دوسرا سال ہے۔ گزشتہ سال 6 گروہوں میں شامل 108 طبی ماہرین نے سنکیانگ کے 10 پریفیکچرز اور شہروں میں 4600 سے زائد افراد کو طبی خدمات پیش کی، $10,000 امریکی مالیت کی دوائیں عطیہ کی اور 1000 سے زائد مقامی طبی کارکنوں کو تربیت فراہم کی۔ عالمی شہرت یافتہ ایکشن مووی سٹار جیکی چین کے فلم نگری میں 60 سال مکمل ہو گئے۔ اس حوالے سے انہوں نے لائیو سٹریم میں اپنی مشہور زمانہ سیریز پولیس سٹوری کی پس پردہ کہانیاں شیئر کی۔ جیکی چین کا کہنا تھا کہ فلم کی شوٹنگ کے دوران وہ کئی مرتبہ موت کے منہ سے باہر آئے۔ عالمی شہرت یافتہ ایکشن مووی سٹار جیکی چن نے 25 جون کی رات لائیو سٹریمنگ کے ساتھ اپنی فلمی شروعات کی 60ویں سالگرہ منائی۔ اس دوران انہوں نے اپنی مشہور سیریز پولیس سٹوری کے پس پردہ چند ان کہی کہانیاں بیان کرتے ہوئے مداحوں کے تعاون کا شکریہ بھی ادا کیا۔ لگن، استقامت اور مسلسل جستجو کے ساتھ جیکی چن نے بہت سے حیرت انگیز ایکشن سین بھی فلمائے ہیں اور ان حیران کن کلپس کے پس منظر میں بھی بہت سی مشکل کہانیاں موجود ہیں۔ فلم پولیس سٹوری کے ایک منظر میں جیکی چن سینکڑوں میٹر کی بلندی سے چھت پر لگے بلب سے منسلک بجلی کی تاروں کو پکڑ کر نیچے کی طرف کھسکتے ہیں اور یہ انتہائی خطرناک عمل انہوں نے خود ہی سر انجام دیا۔ جیکی نے بتایا کہ پولیس سٹوری میں برقی تاروں کے ساتھ نیچے کودنے کا وہ منظر بغیر رکے فلمایا گیا۔ جب بھی میں نیچے دیکھتا تھا تو میں ڈرتا تھا اور سوچتا تھا کہ میں مر جاؤں گا، کیونکہ میں نے پہلے کبھی ایسا کرنے کی کوشش کی تھی اور حادثے کا شکار ہو گیا تھا۔ تو آپ نے مجھے پولیس سٹوری میں چیختے ہوئے چھلانگ لگاتے دیکھا، کیونکہ مجھے لگا کہ شاید میں مارا جاؤں گا اور اس سے میرے دونوں ہاتھ کٹ چکے ہیں۔ چین کے جنوبی کوانگشی چوانگ خود اختیار علاقے میں موسلادھار بارشوں اور سیلاب نے تباہی مچا دی۔ قدرتی آفت کے نتیجے میں 37,50,000 سے زائد افراد متاثر ہوئے، 3,436 مکانات تباہ، 1,59,300 ہیکٹر رقبے پر فصلوں کو نقصان پہنچا۔ قدرتی آفت سے خطے کو 12 ارب یوان کا نقصان ہوا۔ چین کے جنوبی کوانگشی چوانگ خود اختیار علاقے کے مقامی حکام کا کہنا ہے کہ موسلادھار بارشوں اور سیلاب سے 37,50,000 سے زائد افراد متاثر ہوئے ہیں، جس سے 12 ارب یوان یعنی $1.79 ارب امریکی کا بھاری معاشی نقصان بھی ہوا ہے۔ کوانگشی نے رواں سال سیلابی موسم کے دوران شدید بارشوں کے 6 واقعات کا سامنا کیا، جن میں اوسط بارش 490.8 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی، جو گزشتہ برسوں کے اسی عرصے کے دوران ریکارڈ کی گئی بارش سے 1.6 گنا زائد ہے۔ خطے میں سیلاب پر قابو پانے اور امدادی کاموں سے متعلق جاری کردہ پریس ریلیز کے مطابق بارشوں اور ان سے پیدا ہونے والی آفات جیسے سیلاب نے 3,436 مکانات تباہ کیے اور 1,69,300 ہیکٹر رقبے پر فصلوں کو نقصان پہنچایا۔ براہ راست اقتصادی نقصانات پہلے ہی 12.48 ارب یوان یعنی تقریباً 1.86 ارب امریکی ڈالر سے تجاوز کر چکے ہیں۔ علاقے میں سیلاب کی روک تھام اور خشک سالی کے امدادی ہیڈ کوارٹر کے ایک اہلکار کے مطابق کوانگشی سے مزید شدید بارشوں اور طوفانوں کے ٹکرانے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ چین میں 14ویں برکس سربراہی کانفرنس کا کامیاب انعقاد۔ گزشتہ ہفتے ہونے والی برکس سربراہی کانفرنس میں مختلف سرگرمیاں منعقد کی گئیں۔ چینی نائب وزیر خارجہ کے مطابق برکس ترقی پذیر ممالک کے لیے پائیدار عالمی ترقی میں حصہ لینے کا پلیٹ فارم بنتا جا رہا ہے۔ برکس میں چین، روس، بھارت، برازیل، جنوبی افریقہ شامل ہیں۔
برکس کی تقریبات کے ایک مصروف ہفتے میں شرکت کرنے والے سفارتکاروں کے مطابق برکس تعاون کے طریقہ کار ترقی پذیر ممالک کے لیے پائیدار عالمی ترقی میں حصہ لینے کے لیے ایک اہم پلیٹ فارم پیش کرتے ہیں۔ چین نے جو 2022 میں برکس کی سربراہی کر رہا ہے، گزشتہ ہفتے کئی سرگرمیوں کی میزبانی کی، جن میں 14ویں برکس سربراہی کانفرنس، برکس بزنس فورم اور عالمی ترقی پر اعلیٰ سطحی مکالمہ شامل ہیں۔ برکس برازیل، روس، بھارت، چین اور جنوبی افریقہ کا مخفف ہے، جو عالمی معیشت کا تقریباً 1/4 حصہ اور عالمی آبادی کا 40% سے زائد پر مشتمل ہے۔ گزشتہ 15 سال کے دوران برکس ممالک کے درمیان تجارتی حجم میں 300% سے زائد اضافہ ہوا، جس نے گزشتہ سال برکس ممالک میں 7.6% کی اوسط سالانہ اقتصادی ترقی میں کردار ادا کیا ہے، جبکہ باقی دنیا میں یہ شرح 5.5% رہی۔ برکس پارٹنرشپ میں تعاون کے میکانزم کی ایک صف میں نیو ڈیولپمنٹ بینک سب سے نمایاں ہے، جو اب تمام برکس ممالک میں بنیادی ڈھانچے کے بڑے منصوبوں کو فعال طور پر رقوم فراہم کر رہا ہے۔ نئے ترقیاتی بینک کے صدر مارکوس ٹرائیوجو کے مطابق نیو ڈیولپمنٹ بینک بہت سے شعبوں میں کردار ادا کر رہا ہے۔ مثال کے طور پر بینک کے پاس چین میں ہوا سے بجلی پیدا کرنے کے منصوبے اور برازیل میں شمسی توانائی کے منصوبے موجود ہیں۔ یہ بجا طور پر کہا جا سکتا ہے کہ نیو ڈیولپمنٹ بینک ابھرتی ہوئی دنیا میں بنیادی ڈھانچوں کی ضرورت اور استحکام کے درمیان فرق ختم کرنے اور ان عظیم منصوبوں کی مالی اعانت کے لیے وسائل فراہم کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ چین میں تعینات برازیل کے سفیر پاولو ایسٹولیٹ ڈی میسکیوٹا کا کہنا ہے کہ برکس تعاون کا طریقہ کار برکس ممالک کے لیے مشترکہ چیلنجز کا سامنا کرنے میں ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا مؤثر طریقہ ہے۔ برازیلی سفیر کے مطابق برکس کی خصوصیات میں سے ایک یہ ہے کہ ہم بڑے ترقی پذیر ممالک ہیں جنہیں بہت سے ایک جیسے چیلنجز کا سامنا ہے، اس لیے ہم ان تجربات سے ایک دوسرے کو آگاہ کرتے ہیں اور ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں۔ برکس باہم مل کر کام کرنے کے لیے ایک مفید اور کارآمد آلہ ثابت ہوا ہے۔ برکس کے حوالے سے ایک مصروف ہفتے کا خلاصہ کرتے ہوئے چینی نائب وزیر خارجہ ماؤ چوشو نے، جو برکس امور کے لیے چین کے رابطہ کار بھی ہیں، شراکت داروں کے درمیان طے پانے والے چند اہم معاہدوں کا خاکہ پیش کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ اجلاس میں 14ویں برکس سربراہی اجلاس کی بیجنگ اعلامیے کو اپنایا گیا، جس میں بڑے عالمی، بین الاقوامی اور علاقائی مسائل جیسے کثیر الجہتی، بین الاقوامی منصفانہ رویہ اور انصاف، وبائی امراض کے انسداد میں تعاون اور پائیدار ترقی کے ایجنڈے برائے 2030 پر برکس ممالک کا موقف بیان کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ اعلامیہ میں برکس کے عالمی تعاون کی بہت سی کامیابیوں کا خلاصہ بھی کیا گیا ہے، جس سے برکس تعاون کو مقدار اور معیار دونوں میں ایک نئی سطح پر فروغ دیا گیا ہے۔ چین نے برکس کے اعلیٰ معیار کی ترقی میں اپنا کردار ادا کیا ہے۔ برکس اجلاس کے ساتھ ساتھ چین نے عالمی ترقی پر ایک اعلیٰ سطحی مکالمے کی میزبانی بھی کی، جس میں 13 غیر برکس ممالک کو اس امر پر بات چیت میں شامل ہونے کے لیے مدعو کیا گیا کہ ترقی پذیر ممالک کس طرح پائیدار اور مساوی ترقی کے اہداف حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے کی مدد کر سکتے ہیں۔ چین میں تعینات تھائی سفیر ارتھیودو سریاسموت کے مطابق ایک ترقی پذیر ملک کے طور پر تھائی لینڈ برکس ممالک کے ساتھ تعاون کرنے کا منتظر ہے، خاص طور پر تکنیکی تربیت کے حوالے سے سائنس اور ٹیکنالوجی کی منتقلی اور تعاون، اور میں سمجھتا ہوں کہ برکس خاص طور پر ابھرتے ہوئے اور ترقی پذیر ممالک کے درمیان تعاون کو فروغ دینے میں بہت اہم رہا ہے۔ چین میں تعینات جنوبی افریقہ کے سفیر سائبیونگا سائپریان چولی نے کہا ہے کہ ترقی پذیر ممالک جیسے کہ تھائی لینڈ برکس میکانزم کے ساتھ قریبی شمولیت سے بہت فائدہ پہنچے گا، کیونکہ یہ تنظیم ان کے مسائل کو زیادہ اجاگر کرے گی۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ برکس کے اس طریقہ کار کو کامیاب ہونے میں کس چیز نے مدد کی ہے کہ ہم ایک دوسرے کی بات پر توجہ دیتے ہیں، ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں، تمام ممالک کے درمیان باہمی اعتماد، اور یہ ملک برکس کے شراکت داروں کے طور پر صف آرا ہیں۔ جنوبی افریقہ کے سفیر نے کہا ہے کہ ان سب کے پس پردہ صرف برکس کے پروگرام اور دیگر ترقی پذیر ممالک کے ساتھ ہم آہنگ ہونے کی خواہش کار فرما ہے، لہٰذا کہ برکس اس عالمی ایونٹ میں تبدیلی کے لیے ایک بڑی طاقت اور ترقی پذیر ممالک کے لیے ایک بڑی آواز بن سکتا ہے۔ یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا، آپ دیکھتے رہیے چائنا ٹوڈے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ بیجنگ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے قیام کو 70 برس مکمل ہو گئے ہیں۔ چین کی ترقی میں بیجنگ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا اہم حصہ ہے۔ یونیورسٹی کے فارغ التحصیل طلباء و طالبات اہم اداروں میں فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ پاکستان سے تعلق رکھنے والے عارف بھی
اسی شاندار یونیورسٹی کے انسٹیٹیوٹ آف آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں بطور لیکچرار ہیں۔ انسٹیٹیوٹ کی علمی خدمات کی کہانی جانتے ہیں انہی کی زبان میں۔ دوستوں، ترقی سائنس سے الگ نہیں کی جا سکتی ہے۔ اس وقت میں بیجنگ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں موجود ہوں اور یہاں ریسرچ کرنے والے پاکستانی دوست عارف سے آپ کو ملواؤں گے۔ بیجنگ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی 1952 میں قائم ہوئی۔ اپنے قیام کی 70 سالوں میں اسے فارغ ہونے والے طلباء کی تعداد 2 لاکھ سے زائد ہے اور ان میں 41 افراد چائنیز اکیڈمی آف سائنس یا چائنیز اکیڈمی آف انجینئرنگ جسے اعلیٰ ترین اداروں میں ماہرین کے طور پر منتخب کیے گئے ہیں۔ یونیورسٹی میں اس وقت مختلف سطحوں کے سائنس سینٹرز، انوویشن سینٹرز اور لیبارٹریز کی تعداد 76 تک پہنچ چکی ہے۔ اس وقت 26,000 سے زائد طلباء یہاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ یہ یونیورسٹی جرمنی، جاپان، برطانیہ اور امریکہ سمیت متعدد ممالک کی 220 سے زائد یونیورسٹیز کے ساتھ تعاون کر رہی ہے۔ السلام علیکم بھائی، کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام، میں ٹھیک ٹھاک، آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ سب سے پہلے آپ اس یونیورسٹی سے ہمیں کچھ متعارف کروا دیجیے۔ جی بالکل، آپ جیسے اس کا نام سے ظاہر ہے بیجنگ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، تو جیسے آپ اس کا نام سنتے ہیں تو آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ یہ ایک مخصوص جو ہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی یونیورسٹی ہے۔ در حقیقت ایسا نہیں ہے، یہاں پہ انجینئرنگ بھی ہے، معاشیات بھی ہے، مینجمنٹ بھی ہے اور میوزک بھی ہے۔ میوزک بھی؟ بالکل میوزک بھی ہے، یہاں پہ میوزک کی باقاعدہ ٹریننگ دی جاتی ہے، اس کا باقاعدہ کورس کرایا جاتا ہے۔ ہمارے اس اسکول میں 50 سے زیادہ میجرز ہیں، ٹھیک ہے، اور چونکہ میرا تعلق آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے تعلق ہے، جو انسٹیٹیوٹ ہے یہاں پہ، میں وہاں پہ ایز اے لیکچرر کام کرتا ہوں۔ تو آئیے میں سب سے پہلے آپ کو اپنے ڈپارٹمنٹ کا تعارف کرواؤں۔ جی ضرور ضرور۔ یہ ہمارا ریسرچ انسٹیٹیوٹ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا یہ پورا بلڈنگ ہے۔ اچھا۔ اور اس میں لیبس بھی ہیں اور دفاتر بھی ہیں، اور یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ چائنا کی AI مطلب مصنوعی ذہانت کی بہترین لیبس یہاں پہ موجود ہیں۔ اور اس میں طالب علموں کی کلاسز بھی ہیں؟ جی بالکل، یہاں پہ کلاسز بھی ہیں اور لیبس بھی ہیں۔ تو سب سے اچھی بات یہ کہ طلباء کلاسز کے دوران اپنا لیب بھی پریکٹیکل یوز کر سکتے ہیں۔ بالکل، ان کو اسی وقت اس کے جو نتائج ان کو ملنا شروع ہو جاتے ہیں، تو اٹس اے ویری گڈ تھنگ۔ جی واقعی۔ عارف نے ہمیں بتایا کہ اگرچہ مصنوعی ذہانت حالیہ برسوں میں سب سے زیادہ زیر بحث موضوع بن چکی ہے، لیکن در حقیقت جن بہت عرصے سے پہلے مصنوعی ذہانت پر تحقیق میں مصروف ہے۔ 1970 کے اشرے میں بیجنگ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے پروفیسرز نے مصنوعی ذہانت پر تحقیق کی اور انہوں نے صنعتوں میں مصنوعی ذہانت کے استعمال کی ایک مثال قائم کی۔ سن 2007 میں جب زیادہ تر ممالک کمپیوٹر سائنس کے شعبے پر توجہ مرکوز کیے ہوئے تھے، بیجنگ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے مصنوعی ذہانت کے شعبے میں پیشہ ور افراد کو تربیت دینے کے لیے انٹیلیجنٹ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی انڈر گریجویٹ پروگرام کا آغاز کیا۔ سن 2018 میں باقاعدہ طور پر آرٹیفیشل انٹیلیجنس ریسرچ انسٹیٹیوٹ قائم ہوا۔ آپ اس یونیورسٹی میں کتنے عرصے سے ہیں؟ مجھے یہاں پہ 12 سال ہونے والے ہیں۔ میں یہاں پہ 2010 میں آیا تھا
वहाँ पे फिर मैंने अपना यहाँ इस स्कूल के अंदर मैंने मास्टर्स किया, PhD किया। अब मैं इंस्टीट्यूट ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर मैं एज ए लेक्चरर वर्किंग कर रहा हूँ। तो जब आप पहली बार जिम में आते थे, क्या आपने सोचा था कि मुस्तकबिल में आप जिम में साइंसी रिसर्च करेंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। जब मैं यहाँ पे कंप्यूटर टेक्नोलॉजी की स्टडी के लिए आया था 2010 में, तो जब मैं यहाँ स्कूल के अंदर जब मेरे स्टडी स्टार्ट हुआ तो यहाँ का माहौल बहुत तालीमी लगा और असातिज़ा अपने अपने शोबे में बहुत माहिर हैं और सबसे ज़्यादा अहम बात कि वो बहुत ज़िम्मेदार हैं। इससे क्या होता है कि स्टूडेंट्स को जो तालिब इल्म है उनको एक अच्छी रहनुमाई मिलती है और सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी यहाँ पे प्रैक्टिकल लाइफ बहुत ज़्यादा है, अमली जो होता है उसको उस पर ज़्यादा जोर दिया जाता है। तो उससे क्या होता है कि जो तलबा होता है उनका ज़ौक़ व शौक़ भी बरकरार रहता है और वो अपने शोबे में जो है वो खूब उसमें नुमाया काम करते हैं। उससे अपने शोबे में भी फ़ायदा होता है और मुल्क की तरक्की में भी इजाफा होता है। तो इसलिए फिर मैंने यहाँ पे चूज़ किया कि मैं यहाँ पे अपनी रिसर्च है और अपना जो मेरी एजुकेशन है मैं उसको मज़ीद जो है उसको आगे लेके जाऊँ तहकीक को। तो बस फिर मैंने यहाँ का इंतखाब किया। मतलब ये है कि यहाँ का जो तहकीकी का जो माहौल है आपको बहुत अच्छा लगा? बिल्कुल, बहुत ज़बरदस्त लगा। शुमार के मुताबिक हालिया बरसों में जिद्दत और तरक्की में जिनकी सरमायाकारी में मुसलसल इजाफा हुआ है। 2021 में कौमी तहकीक और तजरीबा तरक्की यानी R&D के अखराजात 2 खरब युआन से जायद है, जिसका तनासुब GDP का 2.44% है। 2021 के आखिर तक 533 कौमी लेबोरेटरीज और 1636 कौमी एंटरप्राइज टेक्नोलॉजी मराकज़ काम कर रहे थे। यूनिवर्सिटीज और कारोबारी इदारों के दरमियान राबिते से जिनके इख्तिलाफ और तरक्की का अमल मजीद तेज हो गया है। वाकई लगता है कि इस कैंपस में बहुत से लोग आपको जानते हैं। बिल्कुल, चीन में न सिर्फ तहकीक और मुताले का अच्छा माहौल है, बल्कि सबसे अहम बात यह है कि चीनी लोग जो हैं वो बहुत पुरखुलूस और दोस्ती करने वाले हैं। जब मैं 2010 में बीजिंग आया था इस यूनिवर्सिटी के अंदर, तो मेरे साथ सेहत का थोड़ा सा इशू था, तो मुझे एक छोटी सी सर्जरी करवानी थी। तो उसके लिए मैं बेहद परेशान था क्योंकि मैं अकेला था यहाँ पे और फाइनेंशियल भी प्रॉब्लम था। तो जब मेरे असातिज़ा को पता चला तो उन्होंने मुझसे रब्ता किया, तो उन्होंने कहा कि आप परेशान ना हो, हर तलबा को यहाँ इंश्योरेंस होती है। और उन्होंने उसके साथ साथ एक चीनी स्टूडेंट भी मेरे साथ कर दिया। जब भी मैं हॉस्पिटल जाता तो वो स्टूडेंट मेरे साथ जाता और मेरी हेल्प करता। तो इस चीज़ से मुझे बहुत मुतासिर किया। उसके बाद फिर मैं भी मतलब लोगों की हेल्प करने में अब आगे से आगे होता हूँ और इसी तरह मुझे अब बहुत सारे दोस्त मिल गए। ओके, इसी वजह से इस कैंपस में बहुत से लोग आपको जानते हैं। जी बिल्कुल, आपको पसंद करते हैं, दोस्त बन गए। में पढ़ने वाले गैर मुल्की तलबा का इनकी यूनिवर्सिटी बेहद ख्याल रखती है। खासतौर पे वबा के दौरान यूनिवर्सिटी ने चीन में गैर मुल्की तलबा की सेहत पर बहुत तवज्जो दी और उन्हें हर तरफ की मदद फराहम की है। आरिफ ने चीनी सदर शी जिनपिंग के नाम एक खत लिखा। खत में उन्होंने तहे दिल से चीनी हुकूमत और अवाम का शुक्रिया अदा किया। आलिफ का कहना है कि उन्हें बिल्कुल भी तवक्को नहीं थी कि सदर शी जिनपिंग उनको जवाबी खत लिखेंगे, इसीलिए जब उन्हें जवाबी खत मिला तो वो जज्बाती हो गए। ये उनके लिए यादगार लम्हा था। इसी खुलूस और मोहब्बत की वजह से वो चीन को और भी ज्यादा पसंद करने लगे हैं। टेक्नोलॉजी के जरिए आम आदमी को बेहतर जिंदगी गुजारने में मदद देना टेक्नोलॉजी से वाबस्ता लोगों का अज़्म है। मुस्तकबिल के बारे में बात की जाए, आरिफ ने कहा है कि चाहे वो चीन में हो या पाकिस्तान में, वो मसनूई ज़हानत की तहकीक पर मज़ीद तवज्जो देंगे क्योंकि ये अमली तौर पर आम लोगों की मदद कर सकती है और बहुत से मसाइल हल कर सकती है। हमें दिली उम्मीद है कि आरिफ भाई की तहकीक बेहद कामयाब होगी।
ब्रेक का। आप देखते रहिए चाइना टुडे। ब्रेक के बाद खुशामदीद। चीन के अंदरून मंगोलिया खुद इख्तियार इलाके में सब्ज़ाज़ारों का बुनियादी रकबा 86 मिलियन हेक्टेयर से ज़ायद है, जिसमें से 68 मिलियन हेक्टेयर से ज़ायद मौसर कुदरती चरागाहें हैं, जो चीन के मजमूई सब्ज़ाज़ारों के रकबे का 27% है। इनमें सबसे मशहूर होलन बुइज सब्ज़ाज़ार है, जिसे दुनिया भर में कुदरती घास के मैदानों का सबसे बड़ा मंबा और चीन में सबसे शफाफ चरागाह करार दिया जाता है। चरवाहों की रिहाइश, नक्लो हमल, लिबास और खुराक सभी मकामी कुदरती माहौल के ऐन मुताबिक है। इस बारे में आपको ये रिपोर्ट दिखाते हैं।
चाइना टुडे से इतना ही। अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे एक नई एपिसोड के साथ। आप देखते रहिए GN।